کربلا را پہلے جانا کربلا روضہ عباس پہ پہلے جانا گھر محل بھی ہو تو شام کی فوج کو یہ بات تو معلوم نہ تھی، شام کی فوج کو یہ بات تو معلوم نہ تھی، اس کو بے جب کبھی روضہ عباس سے گزرے بادل، جب کبھی روضہ عباس سے گزرے بادل پھر گرجتا نہیں چپ چاپ گزر جاتا، سر